سلامت رکھے، اللہ آپ کے پیار کو سلامت رکھے۔ تو آئیے اسی قرآن کی تلاوت کو ایک بار پھر سماعت کرتے ہیں۔ میں اپنے ایمان میں سے عالم سلام کے اس عظیم ممتاز و معروف عظیم قاری قرآن کو دعوت دے رہا ہوں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی ہی عزتوں سے نوازا۔ میرے پاکستان کا وہ عظیم قاری قرآن جو پاکستان، پاکستان سے باہر انگلینڈ اور دیگر ممالک میں الحمدللہ تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے پاکستان کا فخر قاری ہونے کے ناطے فخر بلند کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ انتہائی خوبصورت آواز ARYQ ٹی وی دیگر چینلز پہ قرآن کی آیہ مبینات سے ہم سب کے دلوں کو مستفید فرمانے والی میری انتہائی محترم شخصیت، میرے شہر لاہور داتا کے نگر کا فخر، عظیم قاری قرآن، زینت القرا، فخر القرا، نجم القرا، استاد القرا، جناب محترم قبلہ قاری محمد علی قادری صاحب، آپ سے ملتمس ہوں۔ قبلہ آپ تشریف لائیے اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے ہم سب کے دلوں کو مستفید فرمائیے۔ ایک محبت بڑا نعرہ بلند کر دے، نعرہ تکبیر، مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسال، نعرہ رسال، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثی، تاجدار ختم نبو، تاجدار ختم نبو، تاجدار ختم نبو۔ جناب محترم قبلہ قاری محمد علی قادری صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد صدق اللہ رسوله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام شاء الله آمنين إن شاء ومقصرين
فعلم ما لم تعلم فجعل من دون ذلك فتحا قريبا وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره محمد رسول الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله.
رسول الله فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم من الله ورضوانا والذين
وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي جناب محترم قبلہ قاری محمد علی قادری صاحب بڑے خوبصورت انداز میں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے ہم سب کے دلوں کو مستفید فرما رہے تھے اور یقین مانے ایک دل کو ایک راحت ایک سکون مل رہا تھا اور یہ بڑی بات ہوتی آپ نے قرآن حضرات تو قرآن پڑھتے ہیں مگر آپ نے میں نے جہاں جو موضوع بیان کی آپ نے اسی پر آگے لے کے بڑھے اور محمد الرسول اللہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذین معہ اشداء علی الکفار جو